बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपको हयात आबाद से तुरहम लेके जा रहा हूँ। तो यहाँ की खूबसूरती, यहाँ के अमन और यहाँ की हिस्ट्री के बारे में आपसे शेयर करने लगा हूँ। वीडियो मेरे साथ एंड तक रहिए। इस वक्त हम जा रहे हैं तुरहम बॉर्डर। आज का व्लॉग तुरहम बॉर्डर का होने वाला है, बहुत ही इंटरेस्टिंग होगा। वीडियो में आप एंड तक ज़रूर रहिए। लेकिन रास्ते में जाते जाते जो भी तारीखी जगह आएंगी, जो भी खूबसूरत जगह आएंगी, वो आपसे ज़रूर शेयर करेंगे। तो ये सबसे पहले बाब खैबर के रास्ते से जा रहे हैं। ये बाब खैबर है। इसको 1964 में अयूब खान ने कंस्ट्रक्ट करवाया था। सामने इसकी हिस्ट्री सारी अवेलेबल है। और बैक साइड पे एक बहुत ही तारीखी और मशहूर जगह ये जो है, ये जमरुद पोर्ट है। जमरुद पोर्ट काफ़ी पुराना और तारीख़ी है। इस वक्त यहाँ पर FC है, शायद पाकिस्तान की FC यहाँ पर इनके कंट्रोल में, यहाँ अंदर जाने की इजाज़त नहीं है। और ये बाब खैबर है। तो आगे और भी आपसे खूबसूरत जगह शेयर करेंगे। वीडियो में हमारे साथ एंड तक ज़रूर रहिए। आज की हमारी डेस्टिनेशन जो है वो तुरहम बॉर्डर है। लेकिन यहाँ रास्ते में अयूब खान अफरीदी, आपने नाम सुना होगा, अयूब खान का किला मौजूद है। तो ये आपको दिखा रहे हैं कि यहाँ खैबर एजेंसी से काफ़ी बड़े लोगों का ताल्लुक़ है। हमारे कौमी हीरोज़ यहाँ पर, और भी इसी एजेंसी से हमारे शाहिद खान अफरीदी हो गए या ये अयूब खान हो गए, इनका ताल्लुक़ पॉलिटिक्स से था। तो बड़े लोग यहाँ के हमारे कौमी हीरोज़ हैं। और ये उनका एक बहुत बड़ा किला है। लेकिन यहाँ पर अंदर जाने की इजाज़त नहीं है। तो बाहर से ही आपको इसके व्यूज़ दिखा रहे हैं। यहाँ की खूबसूरतियाँ देखें, यहाँ की हिस्ट्री। और इसमें ये भी आता है कि वो सामने आप देखें एक ट्रेन का ट्रैक बना हुआ है और फिर उसके सामने टनल्स के थ्रू स्ट्रोक ट्रैक को लेके गए में वो एंड तक। इसका जो टनल है वो काफ़ी लेंथी है, एंड उसका नज़र ही नहीं आ रहा सामने पहाड़ों में। तो काफ़ी लंबे ट्रैक्स और टनल्स के थ्रू इसको लेकर गए हुए। काफ़ी हिस्टोरिकल जगह है। आपको इसकी हिस्ट्री के बारे में बताएंगे। तो वीडियो को एंड तक देखें और इसकी हिस्ट्री के बारे में आपसे शेयर करते रहेंगे। नेक्स्ट जो भी पॉइंट्स आते जाते हैं आपसे शेयर करते रहेंगे। तो वीडियो में एंड तक रहिए।
اس وقت ہم اپنے ڈیسٹینیشن پہنچ چکے ہیں یعنی کہ تورخم بارڈر، اور میں آپ کو یہاں کے ویوز دکھانا چاہتا ہوں، اور میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جو ہمارے مائنڈ میں ایک بات ہے کہ یہاں کا امن کیسا ہوگا، یہاں جانا سیف ہوگا یا نہیں، تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بہت ہی خوبصورت اور پرامن جگہ ہے۔ راستے کے ویوز آپ نے دیکھے، اور آپ جب چاہیں یہاں کا وزٹ کر سکتے ہیں۔ یہ بہت ہی سیف پلیس ہے، بہت ہی خوبصورت اور پرامن اور امن پسند لوگ ہیں یہاں کے۔ اس وقت ہم جہاں کھڑے ہیں اسے 0 پوائنٹ کہتے ہیں، یہاں سے لوگ افغانستان آتے جاتے ہیں۔ یہاں جو شیڈ آپ کو نظر آ رہا ہے یہ پیچھے، اس میں جب بہت رش ہو تو لوگ لائن میں کھڑے ہوتے ہیں، اور سامنے ڈاکومنٹیشن ہو رہی ہوتی ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں جو ونڈو لگے ہوئے ہیں، اور ساتھ ہی گیٹ ہے جس سے آپ افغانستان داخل ہوتے ہیں۔ اور یہ سامنے روڈ جو آپ کو نظر آ رہا ہے جدھر ٹرک بھی کھڑا ہے، یہ مین روڈ ہے جہاں سے ٹرک افغانستان اور پاکستان آتے جاتے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے پاکستان اور افغانستان کے درمیان بہت بڑا ایک تجارتی سسٹم ہے، ایک تجارتی نظام ہے، بہت بڑی ٹریڈ ہوتی ہے دونوں ملکوں کے درمیان۔ تو یہ وہ پوائنٹ ہے جہاں سے ڈاکومنٹیشن وغیرہ کر کے تو ٹرک افغانستان انٹر ہو رہے ہیں اور افغانستان سے پاکستان۔ اور آپ نے راستے میں دیکھا کہ ہزاروں کے تعداد میں ٹرک جو ہے روڈ سائڈ پہ کھڑے تھے دونوں سائڈ، تو کچھ ٹرک پاکستان آ رہے تھے، کچھ پاکستان پاکستان جو ہے وہ پاکستان سے جا رہے تھے، تو آنے اور جانے دونوں ٹرک جو ہیں وہ کھڑے تھے اور ہزاروں کے حساب سے کھڑے تھے۔ تو پاکستان اور افغانستان کے درمیان تجارتی بھی ایک بہت بڑا ایک سسٹم ہے۔ یہ جو آپ کو میں نے ویوز دکھائے ہیں یہ تورخم بارڈر کے تھے، بالکل وہ پوائنٹ جسے 0 پوائنٹ کہتے ہیں، کچھ ہی فاصلے، کچھ ہی فیٹ کے فاصلے پر، کچھ انچز کے فاصلے پر افغانستان آتا ہے۔ امید ہے آپ نے اس سفر کو انجوائے کیا ہوگا، اور اس وقت ہماری واپسی ہے۔ یہاں سے واپسی پر راستے میں ایک روڈ سائڈ ڈھابے پر ہم نے روٹی کھائی، جس نے اس سفر کا مزہ جو تھا وہ ڈبل کر دیا۔ لوکیشن اور کھانے کا ذائقہ دونوں ہی بڑے مزے کے تھے، اس لیے آپ سے یہ لوکیشن شیئر کر رہے ہیں۔ بہت خوبصورت جگہ تھی پہاڑوں کے بیچ۔ امید کرتے ہیں ویڈیو آپ نے انجوائے کی ہوگی، آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ ویڈیو کو لائک، کمنٹ اور شیئر ضرور کر دیا کریں، آپ کی سپورٹ ہمارے لیے بہت معنی رکھتی ہے۔ اور اینڈ میں آپ کو ایک بات بتاتا چلوں کہ ویڈیو کے آخری یہ کچھ کلپس جو ہیں اس میں ہمارا مائک بند رہ گیا تھا، تو یہ جو آپ اس وقت سن رہے ہیں یہ وائس اوور ہے اس ویڈیو کے اوپر۔ اور اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو نئے لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں۔ ہمیں دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔